अस्सलाम वालेकुम, आदाब। रियासत कर्नाटक उर्दू एकेडमी के लाके एहतराम सदर मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अली खाजी साहब, हमारे आज के खुसूसी मेहमान पड़ोसी रियासत तेलंगाना उर्दू एकेडमी के सदर ताहिर बिन हमदान साहब और उसी एकेडमी के डायरेक्टर सेक्रेटरी जनाब लियाकत हुसैन साहब और उनके साथ आए हुए तमाम अहबाब, और यहाँ उनके एक और सरगर्म अमले के साथी रहे हैं जनाब कृष्णा और एकेडमी के रजिस्ट्रार डॉक्टर माजुद्दीन खान, कर्नाटका स्टेट माइनॉरिटीज़ कमीशन के सदर जनाब यू निसार अहमद साहब, मेरे मोअज़्ज़िज़ साथी अरकान एकेडमी, ख़वातीन और हज़रात, और आज गज़ल ख़वानी के इस प्रोग्राम के जो जजेस हैं तीनों अहबाब की खिदमत में भी मैं आदाब अर्ज़ करते हुए असातिज़ा और स्टूडेंट्स की ये एक सारी टीम यहाँ आई है। वैसे हर रियासत में क़ायम करदा उर्दू के कास को इस्तेहकाम बख्शने और उर्दू की तरक्की व तरवीज के लिए काम करने के लिए एकेडमियाँ बनाई जाती हैं, मगर हम यहाँ बड़े दावे और वादे करने के बजाय अदा जाफरी एक मशहूर शायरा गुजरी हैं। उन्होंने कहा था कि ये फ़ख्र तो हासिल है बुरे हैं कि भले हैं, ये फ़ख्र तो हासिल है बुरे हैं कि भले हैं, दो चार कदम हम भी तेरे साथ चले हैं। उर्दू के कास के हवाले से हमने हमेशा एक हम्बल बिगनिंग के तौर पर हमेशा से काम किया है। 1977 से लेकर आज तक उर्दू एकेडमी कई नशेब फराज गुजरते हुए आज इस मकाम पर है। इसमें शमूलियत ज़्यादातर रियासत के कोने कोने में बसने वाले उन अहबाब की है जो ज़बान को उन्होंने गले से लगाया है, ज़बान को पढ़ा है, ज़बान बोलते हैं और ज़बान के तई उन्हें एक कमिटमेंट है, एक अक़ीदत है, एक मोहब्बत है। आज का ये प्रोग्राम जिसके ताल्लुक़ से हमारे सामने बातें आई हैं कि गज़ल ख़वानी उर्दू एकेडमी की ये कोशिश रही है, और इसमें जो अरकान हैं उसमें मुनीर अहमद जामी और उनके साथियों ने एक प्रोजेक्ट सोचा कि नई नस्ल को उर्दू से जोड़ा जाए। जिस तरह के आज निजी इदारे, मैं यहाँ मिसाल देना चाहूँगा रेख्ता फाउंडेशन, वहाँ हमने देखा कई बार जाकर के 95% जितने भी ऑडियंस आए हैं पूरे नौजवान हैं, और चूंकि ब्रांड कर दिया जाता है कि एक खास मजहब की ज़बान होती है, वहाँ हमने देखा कि 90% मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले, मुख्तलिफ मज़ाहिब के बोलने वाले थे। ये एक ब्लू प्रिंट है आज के कंटेम्प्ररी इंडिया में, असरी हिंदुस्तान में। हर एकेडमी अपने तौर पर उसने अपना एक्शन बनाया है। हमने तेलंगाना में जब अपनी विजिट थी गुज़िश्ता महीने में, जब हम वहाँ पहुँचे, हमने देखा कि वहाँ भी अलग अलग तौर की स्कीमें हैं। उसका मजमूई ये ऑब्जेक्टिव है कि उर्दू की तरक्की ग्रास रूट से हो, जड़ों को पानी दिया जाए और वो पले फूले। इसी तरह हमारी एकेडमी भी काम कर रही है। नई नस्ल को जोड़ने के लिए हमारे पास जो प्रोजेक्ट्स आए हैं उसमें एक प्रोजेक्ट ये भी है कि नए लिखने वाले शायरी के हों, नसर के हों, या निज़ामत के फ़न से वाबस्तगी का एक अरमान रखते हों, उन्हें रोशनास करवाया जाए कि उर्दू शायरी का ख़जाना क्या है, विरासत क्या है, रिवायत क्या है और असनाफ़ सुखन क्या है। इसी तरह नसर में भी ये तकरीबन 3-4 दिन पहले ही ये हमारे पास प्रोग्राम हुआ है, और उसी प्रोग्राम की एक कड़ी एजुकेशन कमेटी हमारे पास है। उसमें जनाब आबिद असलम, मुनीर अहमद जामी और अख्तर सईदा खानम इस सब कमेटी में आते हैं। उन्होंने आज का ये प्रोग्राम आपके रूबरू रखा है ताकि आपको उर्दू का जो शेरी विरसा है, उर्दू का जो शायरी का ख़जाना है, अनमोल ख़जाना इसको कहते हैं, क्योंकि न सिर्फ वो जिनकी मादरी ज़बान उर्दू है बल्कि पूरे हिंदुस्तान में, यूं कहना चाहिए कि दुनिया भर में जहाँ जहाँ उर्दू का चलन है, आज भी लोग उर्दू की शायरी को अपने लिए एक रूहानी तस्कीन, आसूदगी का बाइस समझते हैं। ये कहना शायद ज़रूरी नहीं कि हिंदुस्तान में जितने
مسلم حضرات و خواتین رہے ہیں، اتنی ہی حد تک یا اس سے زیادہ غیر مسلم احباب نے بھی اردو کی وراثت کو دوام بخشا ہے۔ علامہ اقبال پہ بڑی اتھارٹی جن کو ہم کہتے ہیں وہ پروفیسر جگن ناتھ آزاد، ان کے والد تلوک چند محروم۔ منشی پریم چند پہ بہت بڑی اتھارٹی دنیا میں پروفیسر قمر رئیس۔ اس طرح سے کہتا جاؤں تو باتیں بہت زیادہ آگے بڑھتی جاتی ہیں۔ اور اس سال اردو زبان و ادب کے حوالے سے جو ہندوستان میں سب سے بڑا ایوارڈ ہے، جنانا پیٹھ ایوارڈ جن کو دیا گیا ہے، وہ گلزار ہیں۔ وہ ان کا نام وہ سکھ ہیں سمپورن سنگھ کالرا۔ ایسی مثالیں بار بار دہرائی جاتی ہیں یہ بیان کرنے کے لیے کہ یہ زبان اس کی مشترکہ وراثت ہے، کلچرل بلینڈ ہے، سنتھسس ہے اس میں۔ تو اردو غزل جس کی اہمیت و افادیت پر آپ کو آپ کے اساتذہ اسکول میں، چاہے وہ ہائی اسکول تک ہو یا پی یو اور ڈگری لیول میں، کئی بار بتاتے ہیں، پڑھاتے ہیں، اور آج آپ یہاں آئے ہیں اساتذہ ہی کی تربیت، ان کی مشق کے آپ تیار ہو کر یہاں آئے ہیں کہ اردو غزل کا جادو ایک بار پھر یہاں جمائیں، یہ پھر آپ جگائیں یہاں پہ اور انعامات پائیں۔ اور وہ جو انعام حاصل کریں گے خوش نصیب ہیں، جو نہیں حاصل کریں گے انہیں بھی یہ ترغیب ہے کہ وہ آئندہ بھی اس سلسلے کو جاری رکھیں۔ ہم نے یہاں یہ محسوس کیا ہے کہ جتنے انٹریز اسٹوڈنٹس کی آئی ہیں اس کے ساتھ ساتھ اساتذہ کی بھی ہیں۔ اساتذہ کو بھی موقع دیا گیا ہے کہ وہ اردو غزل کی قوس خزاں جو رینبو ہے وہ آپ کے روبرو پیش کریں۔ کس لیے ہم نے یہاں اسٹوڈنٹس کو غزل خوانی پروگرام سے جوڑا ہے، اس کے حوالے سے مشیر جھنجھانوی ایک مشہور شاعر گزرے ہیں، انہوں نے ایک غزل میں ایک مصرع یوں لکھا تھا کہ وہ سن سکیں کوئی عنوان اسی لیے ہم نے، وہ سن سکیں کوئی عنوان اسی لیے ہم نے بدل بدل کے انہیں داستان سنائی ہے۔ ہم نے نئی نسل کو بالخصوص طلباء کو اردو سے جوڑنے کے لیے عنوان بدل بدل کے، جس طرح غزل خوانی ہے، تحریری مقابلے، تقریر مقابلے، فن نظامت کے حوالے سے، شاعری کے حوالے سے اور نثر نگاری کے حوالے سے ہم نے انہیں جوڑنے کی کوششیں کی ہیں۔ غزل جب شروع ہوئی تھی اس کا مزاج کیسا تھا آپ لوگ جانتے ہیں۔ بتدریج آج غزل آج کے مطابقت سے آج غزل آگے بڑھ رہی ہے، غزل میں آج زندہ ہے، غزل آج نامہ بن گئی ہے، ہمارے زندگی کی تمام اونچ نیچ، نشیب و فراز، تمام رنگ سکھ دکھ سب اس میں سما گئے ہیں۔ غزل نے جہاں حسن کی اور زلفوں کی، آنکھوں کی خوبصورتی باتیں کی ہیں، وہیں انہوں نے محنت کش مزدوروں کے پسینے کی بھی بات کی ہے۔ ہمیں شکیل بدائینی، مرزا غالب، میر سے لے کر ساحر لدھیانوی، گلزار تک سبھی نے نہ جانے کتنے خوبصورت ہمیں غزلیں دی ہیں۔ داغ نے کہا تھا بڑے فخر سے کہ اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زباں کی ہے۔ یہ دھوم میں ہم سب شامل ہو جائیں، اسی لیے ہم نے اس طرح کے محفلوں کا انعقاد کیا ہے۔ احمد وسیع ہندوستان کے مشہور براڈ کاسٹر گزرے ہیں جنہوں نے آل انڈیا ریڈیو میں اردو سروس میں بہت نمایاں خدمات انجام دی ہے۔ اردو کے حوالے سے جو انہوں نے کہا تھا، میں چاہتا ہوں کہ موجودہ یہاں سامعین اور نئی نسل اس کو ذہن نشین کر لے۔ احمد وسیع نے کہا تھا کہ وہ کرے بات تو ہر لفظ سے خوشبو آئے، وہ کرے بات تو ہر لفظ سے خوشبو آئے، ایسی بولی وہی بولے جسے اردو آئے۔ آپ کی محبتیں اردو زبان کے ساتھ، اردو غزل کے رنگوں کے ساتھ کس طرح ہوگی آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ جہاں ہم نے دیکھا کہ آج جو غزل کس نہج پر چل رہی ہے، دیکھیں آپ کے سینے میں جلن، آنکھوں میں طوفان سا کیوں ہے، اس شہر میں ہر شخص پریشان سا کیوں ہے۔ زبان کی خوبصورتی کے بارے میں نہ جانے کتنے نظمیں، کتنے غزل لکھی گئیں۔ میں اپنی بات کو یہاں پر اختتام دینے سے پہلے پھر ایک بار اردو زبان کا جو عشق ہے، اس پر گلزار کی جو بڑی شورا آفاق نظم ہے، اس کے
چند حصے آپ کے روبرو پیش کرنا چاہوں گا. گلزار کہتے ہیں کہ بڑی ارسٹوکریسی ہے، بڑی ارسٹوکریسی ہے، زبان میں فقیری میں نوابی کا مزہ دیتی ہے اردو. بڑے شائستہ لہجے میں کسی سے اردو سن کر کیا نہیں لگتا یہ ایک تہذیب ہے اردو. تو اسی تہذیب کی وراثت کو اردو اکیڈمی نے، ان کے جو فعال اراکین ہیں، ان کی ٹیم، ہمارے متحرک چیئرمین، ہمارے بہت ہی پرو ڈائنامک رجسٹرار اور یہ ساری ٹیم نے اس کو بڑھانے کی یہاں پر کوششیں کی ہیں. وہ کوششیں کس حد تک کامیاب رہیں گی، اس میں آپ سب کا تعاون بہت ضروری ہے. مجھے یہاں موقع دیا گیا کہ کچھ باتیں کلیدی حیثیت سے آپ کے روبرو رکھوں. میں اکیڈمی کے چیئرمین، رجسٹرار، تمام اراکین اور آپ سب کا دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں. بہت بہت شکریہ.